مدينة نبلي بهجان جنا من روز بڑا کچھ کہے دسنا کہ ماشاءاللہ انہاں تو ہی اچھا پاکستان واسطے پرفارم کیتا ہے کبھی موقع نہیں ملے گا پاکستان انڈسٹری جان دا یا اگے کتے کوئی کام دا کسی نے کوئی موقع نہیں دیتا موقع نہیں ملا نہیں ملیا نہیں ملا اک جی کردا اے تینوں گوند بٹھا کے تے میں درد پرانی چھیڑا ہن دے سجنا ہوئی چاواں تک دی بت بن جا السلام علیکم ناظرین آپ کا میزبان آپ کی خدمت میں حاضر آپ دیکھ رہے ہیں فوکس نیوز ہر سماعت و بصیرت کو میرا سلام ناظرین پاکستان کے دو بھائی جو کہ نیشنل ٹی وی کی زینت بھی بن چکے ہیں اوارڈ یافتہ ہیں انہوں نے بہت سے اوارڈ حاصل کیے ہیں صابر علی اور امانت علی سنگنگ میں اپنی پہچان رکھتے ہیں اپنا نام رکھتے ہیں آج ان کے پاس آئے ہیں ان سے بات کی ہے ان کا ٹائم لیا ہے آئیے ان سے بات کرتے ہیں اور ان سے سنگنگ کی جو اسپیشل ہسٹری ہے وہ پوچھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ اتنے بڑے سنگر کیسے اللہ تعالیٰ کی عطا ہے یا کوئی پریکٹس ہے جی السلام علیکم وعلیکم السلام سر کی نام ہے تہاڈا امانت علی سر تہاڈا صابر علی سر پاکستان واسطے تسی ماشاءاللہ اتنا اچھا پرفارم کر چکے ہو اوارڈ حاصل کر چکے ہو کیویں دا فیل ہوندا ہے اللہ تعالیٰ دے کرم نال ہی یہ کام کریدا ہے تے اللہ تعالیٰ دی رحمت ہوندی ہے ایسے تو نہیں کسی کو آتا جو محنت کرے وہ آگے بڑھتا ہے ٹھیک کہہ رہے بھائی ہاں جی اچھا سر کی سنانا چاہو گے سارے ناظرین نو کی پیش کرنا چاہو گے پنجابی لوک گیت سنائیں گے ہم میرے نین بلے بے چین ہے میرے نین بلے بے چین چنا دی مینو روز بڑا کچھ کہے چنا تیرے ویکھن دی میرے نین بلے بے چین ہے میرے نین بلے بے چین ہوں تیرے اگے میں ہر گل فول آپ سمجھ نا دی بولی سارن پاوے نارن چلا میں تیرے ویکھن لی میرے نین بڑے بے چین ہائے میرے نین بڑے بے چین تیرا جد پانی منگے تے میں خون لا دے گیڑا اک جی کردا اے تینوں گوند بٹھا کے تے میں درد پرانی چھیڑا ہن دے سجنا سجنا اے ہوئی جاوا تک دی بت بن جاوا اے پل دا بچھوڑا دا سین چنا میں تیرے دیکھن لی میرے نین بڑے بے چین میرے نین بڑے بے چین چلنا وے تیرے مینو روز بڑا کچھ کہن چنا میں تیرے ویکھن میرے نین بڑے بے چین میرے نین بڑے بے چین اچھا سر اے دسنا کہ ماشاءاللہ اتنا تو ہی اچھا پاکستان واسطے پرفارم کیتا ہے کبھی موقع نہیں ملے گا پاکستان انڈسٹری جان دا یا اگے کتے کوئی کام دا کسی نے کوئی موقع نہیں دیتا موقع نہیں ملا نہیں ملیا نہیں ملیا تے کوئی کسی نے ریکویسٹ کرنا چاہ رہے ہو کوئی اپنے کوئی دیکھ رہے ہو فلم انڈسٹری دے لوگ کہ مہربانی
ਪਰਫਾਰਮ ਕਰੋਗੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੌਕਾ ਦੇ ਦੇ ਅਸੀਂ ਪਰਫਾਰਮ ਕਰਾਂਗੇ ਭਾਈ ਸਰ ਇਹ ਦੱਸ ਦਿਓ ਕਿ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਮਾਮਲਾਤ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਰਹੇ ਨੇ ਰੋਜ਼ਮਰਾ ਦੀ ਕੀ ਰੁਟੀਨ ਹੈਗੀ ਕੰਮ ਸ਼ਾਮ ਦਾ ਕੀ ਮਾਮਲੇ ਹੈਗੇ ਨੇ ਸ਼ੁਕਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੋ ਦਾਮ ਗੁਜ਼ਰੇ ਸ਼ੁਕਰ ਅੱਲਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਜੀ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਹਮਾਰੇ ਸਾਥ ਦੋ ਭਾਈ ਮੌਜੂਦ ਥੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਹਮਨੇ ਬੜੋਂ ਸੇ ਸੁਣਾ ਥਾ ਕਿ ਮੀਰ ਆਲਮ ਜੋ ਹੋਤੇ ਉਨਕਾ ਬੱਚਾ ਵੀ ਸੁਰਮੇਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਨਾਜ਼ਰੀਨ ਆਜ ਵੋ ਦੇਖ ਵੀ ਲੀਆ ਹੈ ਇਤਨਾ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਯਹਾਂ ਪੇ ਇਤਨਾ ਟੈਲੈਂਟ ਹੈ ਕਿ ਆਪਕੋ ਬਤਾ ਨਹੀਂ ਸਕਤੇ ਇਨ ਦੋਨੋਂ ਭਾਈਓ ਕੇ ਲੀਏ ਇਨਕੀ ਸਟੋਰੀ ਕੇ ਲੀਏ ਅੱਛਾ ਸਾ ਕਮੈਂਟ ਕਰੇ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਨਸੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਕਰਵਾਉਣਾ ਚਾਹੇ आपने इनका गला सुनी लिया तो इनका नंबर भी स्क्रीन पे है इनसे رابطہ करें आपको प्रोग्राम करके देंगे इसी के साथ अपने मेज़बान को इजाज़त दीजिए देखते रहिए फोकस न्यूज़ अल्लाह निगेबान के बाद